عطاء تارڑ صاحب نے کہا ہے کہ اب ہم پی ٹی آئی پر پابندی لگانے جا رہے ہیں۔ میں عطاء تارڑ صاحب کو بتاتا چلوں کہ پی ٹی آئی پر پابندی تو پہلے سے ہے، اب اگر کوئی ڈاکومنٹ یا نوٹیفیکیشن نکالنا ہے تو وہ بے شک نکال سکتے ہیں۔ کیا الیکشن سے ایک ہفتہ پہلے پی ٹی آئی سے بلے کا نشان چھیننا پی ٹی آئی پر پابندی نہیں؟ کیا پی ٹی آئی کے تمام جو بڑے نام ہیں جو الیکشن میں ایک سیٹر پہ میچ تھا، جو جیتنے والے کینڈیڈیٹ تھے، ان سب کو یا تو جیلوں میں ڈال دینا یا پھر ان کو نامعلوم ہونے پر مجبور کر دینا، چھپ جانے پر مجبور کر دینا، کیا پی ٹی آئی پر پابندی نہیں؟ کیا پی ٹی آئی کے جتنے بھی کینڈیڈیٹ تھے، 1000 سے زیادہ کینڈیڈیٹ، وہ بغیر کسی نشان کے الیکشن لڑے؟ کسی بندے کا بھی نشان ایک دوسرے سے نہیں ملتا تھا، وہ تمام کے تمام مختلف نشانوں پر الیکشن لڑے، تو کیا پی ٹی آئی پر پابندی نہیں؟ کیا پی ٹی آئی کے جو عام ورکر تھے ان کے گھروں میں چھاپے پڑنا، ان کو ہراساں کرنا، کیا پی ٹی آئی پر پابندی نہیں؟ عمران خان کا مین سٹریم میڈیا پر نام لینے پر بھی پابندی، کیا پی ٹی آئی پر پابندی نہیں؟ کیا جو الیکشن کمپین ہے، الیکشن سے پہلے بالکل کمپین نہ کرنے دینا، کسی بھی بین ورکر کو یا عام ورکر کو گھروں سے نہ نکلنے دینا، کیا پی ٹی آئی پر پابندی نہیں؟ تو یہ تمام چیزیں، پی ٹی آئی پر پابندی تو پہلے سے ہے، پی ٹی آئی کا کوئی بندہ ملک یہاں سے باہر، گھر سے باہر نکل نہیں سکتا، احتجاج نہیں کر سکتا، بات نہیں کر سکتا، الیکشن کمپین نہیں کر سکتا، پابندی تو پی ٹی آئی پر پہلے سے ہے۔ اب اگر وہ کوئی نوٹیفیکیشن نکالنا چاہتے ہیں تو شوق سے نکالیں۔ مطلب کی بات یہ ہے کہ ووٹ پہلے بھی پی ٹی آئی کو نہیں پڑے، ووٹ تو عمران خان کو پڑے ہیں، اب اگر پابندی لگا دیں گے تو اس سے بھی کوئی خاص فرق نہیں پڑے گا، کوئی بھی نشان ہو، اس بار آزما لیا ہے آپ لوگوں نے، دیکھا ہے کوئی نشان نہیں تھا عمران خان کے پاس، پھر بھی الیکشن جیت گیا، پی ٹی آئی تو اس وقت بھی نہیں تھی، پچھلے الیکشن میں بھی۔